حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس میت پر مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت نماز پڑھے، جن کی تعداد 100 تک پہنچ جائے، اور وہ سب اللہ تعالیٰ سے اس میت کے لیے سفارش کریں، یعنی مغفرت و رحمت کی دعا کریں، تو ان کی سفارش ضرور قبول ہوگی۔ مسلم۔